کس بات سے کوئی چڑ گیا وہ کہنی چاہیے یا نہیں کہنی چاہیے یہ الگ سے ایشو ہے، لیکن اب وہ کوئی ڈسپلنری ایکشن ہوگا ان کے خلاف اگر ان کو کچھ ہو جاتا ہے، کون ذمہ دار ہوتا ہے؟ سر آپ تو ٹھیک ہے، آپ سے تو کوئی جھگڑا نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے ہوا ہے، دھمکیاں دی، اگر منور کو کچھ ہوتا ہے کون ذمہ دار ہوتا ہے؟ اللہ نہ کرے، کیوں ہوگا؟ اللہ پہلے بھی بہت کچھ ہوا ہے، اشارے کیے، کیمروں کی آنکھیں گواہ ہیں، کوئی لینے والے سنے، وہ ٹھیک ہے، جو بھی ہوا ہے برا ہوا ہے، میں نے اس کو محسوس کیا ہے۔ آپ پارٹی سندھ کے سربراہ ہیں، کوئی آپ کی طرف سے کوئی ایکشن ہوگا پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے؟ کیونکہ ایسا سوال بھی نہیں تھا ہماری طرف سے تو درگزر ہے، لیکن سامنے سے انہوں نے کئی دفعہ آپ کے کہنے کے باوجود بھی معذرت نہیں کی۔ ٹھیک ہے، ایک بات پہ دوسری بات نکلتی گئی اور معاملہ بڑھتا گیا، اس کو برا لگا کہ جب وہ لفظ کہا گیا تلوے چاٹنے والا، اب اس پہ اس نے ری ایکشن دکھایا۔ سر مشرف کے پٹھو آپ نے کہا تھا، وہ غیر مشرف کو کہا تھا، مشرف کے پٹھو تو آدمی ہے، کوئی کی طرف آپ نے اشارے نہیں بیٹھے تھے، اچھا سامنے بیٹھے تو گالی دینا جائز ہے، اگر پیٹھ پیچھے ہو تو ڈائریکٹ ان کی طرف اشارہ، پٹھو تو پٹھو کہتے ہیں سیاست میں، تو سیاست دان میں اسی وجہ سے کہہ رہا ہوں، میں اسی وجہ سے تو کہہ رہا ہوں کہ آپ سے میں نے معذرت کی ہے، ان کا بھڑکنا اتنا مناسب نہیں تھا، وہ آرام سے بھی یہ کہہ سکتے تھے کہ بابا یہ لفظ اگر نہ کہا جائے تو بہتر۔ تو نثار صاحب اس کا حل کیا نکال رہے ہیں؟ میں نے آپ سے بات کرنے آیا، ارے وہ ہے نا سوال، آپ سے کرنا چاہیں گے؟ نہیں ٹھیک ہے نہیں کرنا چاہ رہے، صحیح ہے صحیح ہے سر، نہیں نہیں منور سے ٹھیک ہے، منور ٹھیک ہے، بھائی بندی ہلو دیکھیں، بات سنیے آپ وہاں، ایک منٹ پھر بات تو سنیں نا، پھر بھائی آپ وہاں موجود نہیں تھے، آپ وہاں موجود نہیں تھے، کیا سوال ہوا اور اس پہ کون بھڑکا، اس وقت آپ موجود وہاں نہیں تھے، ہاں جو ہوا وہ اچھا نہیں ہوا، ٹھیک ہے، میں نے کیا کہا، میں نے بھی یہی کہا کہ یہی اسے جب سوال کیا گیا یا ان کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کچھ کہا گیا، وہ بڑھ کے، تو میں کیا اس وقت لائیو نہیں ہوں کیا؟ میں کہہ رہا ہوں کہ جو سوال کیا گیا اس میں کچھ الفاظ تھے جس پہ ان کو اعتراض تھا، وہ زیادہ بھڑک گئے، میں نے ان سے اپنے ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی، کیونکہ صاحب ہی ہمارے بھائی ہیں، ہم ان کی عزت کرتے ہیں، ہم آزادی کے صحافت پر یقین رکھتے ہیں، اس لیے دیکھیں بات سنیں، سوال غلط نہیں، الفاظ ہو سکتے ہیں غلط، تلوے چاٹنے پر کوئی بھڑک سکتا ہے، اور یہ بات ہے نا، انہوں نے نام نہیں لیا تھا، واقعی انہوں نے، ارے بھائی اگر آپ بات کر رہے ہو گے تو میں کیا بات کروں گا، ہاں مجھے پتا ہے کہ انہوں نے نام نہیں لیا تھا، مجھے پتا ہے کہ انہوں نے نام نہیں لیا، بھائی کہنا کیا چاہتے ہو، بھائی میری بات سنو گے تو میں جواب دوں گا نا، تم خود ہی بولتے رہو گے تو میں کیا جواب دوں گا، خدا حافظ، نہ کر ایسے ہوتا ہے، تو مجھے پتا نہیں مجھے کتنے سوال کرتا ہے، تو اس طرح نہیں ہوتا نا، آج کا سوال بھی تو آپ ہی سے تھا، معذرت کرے مسئلہ ختم کرائے چلے بات کہی باقی ہاں اسان کارکن آیا صاف ہی ہو پرانا سردار معافی وٹن نا سائیں تا تان فقیر مانو آیا